यकम रबीउल अव्वल से 10 रबीउल अव्वल तक जिस घर में ये तस्बीह पढ़ी जाती है, इंशाअल्लाह उस घर में मांगी गई हर दुआ कबूल होगी। फिर ये मौका साल बाद मिलना है, फ़ायदा उठा लो। प्यारे दोस्तों, रबीउल अव्वल का महीना इस्लामी तारीख़ का एक निहायत बाबरकत और अजीम महीना है, क्योंकि इस माह में अल्लाह ताला ने अपने महबूब ख़ातमुन नबीयीन रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजकर कायनात को नूर हिदायत से मुनव्वर फरमाया। यह महीना खुशियों और रहमतों का महीना है, दिल को सुकून देने वाला और रूह को ईमान की मिठास से भर देने वाला है, क्योंकि उसका हर दिन और हर रात इस अजीम नेमत इलाही की याद दिलाता है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के ज़रिए इंसानियत को जहालत और अंधेरों से निजात अता फरमाई। रबीउल अव्वल का तज़किरा करते ही दिल की गहराइयों में एक अजीब सी कैफ व सरूर की कैफियत पैदा होती है। आंखों में अकीदत के चिराग जल उठते हैं और ज़ुबान पर दरूद व सलाम की खुशबू बिखर जाती है। इस महीने की सबसे बड़ी फजीलत यही है कि यह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का महीना है, और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद कायनात की सबसे बड़ी खुशखबरी है, जिस पर ज़मीन व आसमान ने खुशी मनाई। उलमा फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इस उम्मत पर इतना बड़ा करम फरमाया कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत इसी उम्मत में हुई, इसलिए ये उम्मत सब उम्मतों से बढ़कर अल्लाह के फ़ज़ल की हकदार है। रबीउल अव्वल का महीना दरअसल उम्मत मुसलमा के लिए अपनी मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताज़ा करने, दरूद व सलाम की कसरत करने, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक व सीरत को अपनाने और अपने दिलों को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इश्क भरी याद से मुनव्वर करने का महीना है। इस महीने की बरकत से दिलों को नरमी मिलती है, आंखों से आंसू रमा होते हैं और ईमान की लज़्ज़त दुबाला हो जाती है। यही वो महीना है जिसने तारीख़ी इंसानियत का सबसे अजीम तोहफ़ा दिया, और यही वो महीना है जो हमें ये याद दिलाता है कि अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत इसका महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यकम रबीउल अव्वल से 12 रबीउल अव्वल तक ये एक तस्वीर जिस घर में पढ़ी जाती है, वो घर उसी साल अरबपति बन जाता है। दौलत, इज़्ज़त, शफ़ा, औलाद, शादी, सब लोग इन दिनों का इंतज़ार करते हैं। सिर्फ यही वजीफ़ा करने से सब कुछ मिल जाएगा। नादरीन, रबीउल अव्वल के महीने में जो बंदा इस अमल को कर लेता है, अगर उस बंदे की 70 हायतें भी होंगी तो वह 70 हज़ार मरतबा अलग अलग अल्लाह की बारगाह में दुआ करे, तो हर बार जब वो दुआ करेगा अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआ को कबूल फरमाएगा। तो फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस अमल की कितनी ताकत होगी, इस अमल की कितनी तासीर होगी कि अगर बंदा एक ही वक्त में 70 हज़ार मरतबा अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए और हर बार अलग कुछ मांगे, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको अता फरमाएगा। नादरीन, हमारी तो ज़्यादा हाजतें नहीं होती, हमारी ज़्यादा ज़रूरियात नहीं होती, हमारी ज़्यादा मुश्किलात नहीं होती, लेकिन इस अमल की ताकत इतनी है कि अगर एक ही वक्त में बंदा 70 हज़ार मरतबा भी मांगे तो अल्लाह ताला उसको खाली हाथ नहीं लौटाता। क्योंकि यह महीना, जिस महीने के अंदर ये जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ, यह महीना बड़ी बरकत वाला है, यह महीना बड़ी शान वाला है। इस महीने की बड़ी रहमतें और बरकतें हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये इतना मुबारक और इतना बरकतों वाला महीना है कि इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे महबूब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा। अगर इंसान चाहे तो इस महीने में ये छोटा सा वजीफ़ा पढ़कर अपनी तमाम ज़िंदगी की परेशानी को, तमाम उलझनों को, तमाम तकलीफ़ों को और तमाम तरह के रंज गम को ख़त्म करवा सकता है। बस इसे ख़त्म करवाने का तरीका मालूम होना चाहिए। इस माह मुबारक में एक ऐसा अमल, एक ऐसा वजीफ़ा लेकर आए हूँ कि अगर आप इस वजीफ़े को सिर्फ़ एक मरतबा पढ़ लेंगे, इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम उलझनें, आपकी तमाम मुसीबतें, आपका तमाम डर, आपका तमाम खौफ, तमाम जादू आपके ऊपर से, तमाम बख्शें और रुकावटें आपके ऊपर से मुसीबतें हैं, उन मुसीबतों को ख़त्म कर देगी। इस महीने में अगर कोई ये वजीफ़ा पढ़ लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे दुनिया के भी भलाइयाँ अता फरमाता है और परवरदिगार आलम उसे आखरत की भी भलाई अता फरमाता है। तमाम तरह का जादू ख़त्म हो जाता है, तमाम तरह के बुरे असरात भी ख़त्म हो जाते हैं, तमाम तरह की परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं, बेबरकतियाँ घर से ख़त्म हो जाती हैं। अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को नेमतें अता फरमाता है, रिज़्क़ अता फरमाता है,
माल और दौलत अता फरमाता है। जो बंदा इस महीने में ये मुबारक अमल कर लेता है, नाज़रीन ये अमल बड़ा कीमती है। अगर किसी मेरी माँ बहन को औलाद का मसला है या घर के अंदर कोई ऐसा मसला है कि बीमारियां हैं, तो आपने एक गिलास पानी रख लेना है। पानी के ऊपर दम करके आप सारे घर वाले भी पी सकते हैं और सबको इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व तआला शफा देगा। इसी तरह आपके बच्चे नालायक हैं, स्कूल के अंदर पढ़ते नहीं, या कोई बच्चे हैं जो बार बार इम्तिहान के अंदर फेल हो जाता है, वो भी इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। इसी तरह आपका कहीं पर कोई मुकदमा चल रहा है, किसी अदालत के अंदर कोई केस चल रहा है, आप चाहते हैं कि आपको वहाँ पर भी फ़तह हो, तो फिर भी आप इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। आपका जो भी मकसद है, आपने इस मकसद को अपने जहन में रखना है। और इसी तरह अगर आपका कारोबार नहीं चलता है, तो आप उसके लिए भी इस अमल को कर सकते हैं। इस अमल को करने के आप ख़ुद नज़ारे देखेंगे कि आपका कारोबार कितना अरूज पर जाता है। इसी तरह अगर आपके घर के अंदर मुख्तलिफ़ परेशानी है, आपके घर के अंदर बेचैनी है, सुकून नहीं है, आप अपने घर के अंदर सुकून चाहते हैं, तो फिर आपने अपने घर के सुकून के लिए इस अमल को एक मर्तबा लाजमी करना है। इंशाअल्लाह ताला दौलत मिलेगी, आपस में मोहब्बत पैदा होगी, बेचैनियाँ बेसुकूनियाँ घर से ख़त्म हो जाएंगी। इसी तरह आपका कारोबार है, आपको औलाद का मसला है या औलाद के रिश्ते नहीं आते, इसी तरह का कोई भी मसला हो, तो फिर भी आप इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। ये अमल बड़ा ही मुजरब अमल है। आप इस अमल को एक मरतबा ज़रूर करेंगे, तो फिर इंशाअल्लाह उसके नज़ारे ख़ुद अपनी आँखों से देखेंगे। जो बंदा इस अमल को यकम रबीउल अव्वल से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक करता है, उसकी हर दुआ मकबूल होती है। अब आपको जो वजीफ़ा बताने लगा हूँ, उसका आपने ज़रा ध्यान रखना है। जिस तरीके से मैं आपको बताऊँगा और जैसा ही मैं कहूँगा, आपने वही अल्फाज कहकर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इल्तिजा करनी है। सिर्फ़ 2 दिन का अमल है। आप इस अमल को एक दिन इशा के बाद कर सकते हैं और दूसरे दिन असर की नमाज के बाद भी कर सकते हैं, और इशा के बाद भी आप इस अमल को कर सकते हैं। आज का अमल बताने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ जो आपको ज़िंदगी भर फ़ायदा देंगे, बहुत से अमाल आपके हवाले रोज़ाना की बुनियाद पर करता रहूँगा। मोहतरम नाज़रीन, रबीउल अव्वल इस्लामी साल का तीसरा महीना है, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की मुनासबत से इंतहाई अहमियत और फजीलत का हामिल है। इस महीने की चंद नुमायाँ फजीलतें दर्ज हैं। नंबर 1, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत। रबीउल अव्वल के महीने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई, जो पूरे इंसानियत के लिए रहमत और हिदायत का बायस बनी। अल्लाह तबारक व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल लिल आलमीन बना कर भेजा। नंबर 2, हिजरत का वाक़या। इस महीने में हिजरत का वाक़या पेश आया, जिसके नतीजे में इस्लामी तारीख़ का आगाज़ हुआ और मदीना मुनव्वरा में पहली इस्लामी रियासत कायम हुई। नंबर 3, इबादत और ज़िक्र अज़कार। इस महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी में इबादत, ज़िक्र अज़कार, दरूद शरीफ की कसरत और सदका व खैरात करना, इससे बरकत होती है। नंबर 4, तारीख़ी अहमियत। रबीउल अव्वल में मुतअद्दिद अहम इस्लामी वाक़यात पेश आए, जिनमें ग़ज़वात और दीनी खिदमत शामिल हैं, जो इस महीने की फ़जीलत को मज़ीद बढ़ाते हैं। नंबर 5, इज्तिमाई खुशी और मसरत। मुसलमान इस महीने में मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर इज्तिमाआत मुनक़िद करते हैं, जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और तालीमात पर रोशनी डाली जाती है, जो ईमान में इजाफ़े का बायस बनती है। रबीउल अव्वल का महीना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत, हिजरत और दीगर अहम वाक़यात की वजह से बहुत ज़्यादा फजीलत वाला है। इस महीने में इबादत, ज़िक्र अज़कार, दरूद शरीफ की कसरत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करना चाहिए। अल्लाह ताला हमें इस महीने की बरकतों से मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। अब अमल क्या है? सबसे पहले आप ताज़ा वज़ू करेंगे। आप इशा की नमाज़ पढ़कर सोने से पहले अगर इस अमल को करना चाहते हैं,
تو کر سکتے ہیں۔ اس عمل کے دوران کسی سے بھی آپ نے گفتگو نہیں کرنی۔ گھر کے اندر چھوٹا فرد ہو یا بڑا فرد ہو یا کوئی بھی شخص ہو، آپ نے اس کو پہلے ہی بتا دینا ہے کہ مجھے اس عمل کے دوران بالکل ڈسٹرب نہیں کرنا، میرے ساتھ گفتگو نہ کیجیے گا۔ آپ کوشش کریں کسی کو بتائے بغیر کسی تنہائی والی جگہ بیٹھ کر اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ مزید فائدہ ہوگا۔ سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے باوضو ہونا ہے، تازہ وضو کرنا ہے، اور پھر ایک مصلی لے لینا ہے اور اس کے اوپر بیٹھ جانا ہے، اور بیٹھنے کے بعد آپ نے قبلہ کی جانب اپنا چہرہ کرنا ہے۔ قبلہ کی جانب کے علاوہ کسی اور جانب رخ نہ کیجیے گا، قبلے کی جانب منہ کر کے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 21 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 21 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر شیطان مردود سے پناہ مانگنی ہے۔ شیطان سے مراد جتنے بھی بچانے والی چیزیں ہیں، دین سے دور کرنے والی چیزیں ہیں، غفلت میں ڈالنے والی چیزیں ہیں، پریشانیوں میں ڈالنے والی چیزیں ہیں، میں ان تمام چیزوں سے جو شیطان میرے پیچھے، جو شیطان میرے اوپر حملہ آور ہوتا ہے، ان تمام چیزوں سے میں اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آتا ہوں، اللہ تعالیٰ میری حفاظت فرمائے۔ آپ نے سب سے پہلے ان تمام چیزوں سے اپنی حفاظت کی دعا کرنی ہے، اس لیے آپ نے سب سے پہلے 21 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر اللہ اکبر کا ذکر کرنا ہے۔ اللہ اکبر یہ 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو آپ کو درود پاک آتا ہے، بہتر یہی ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی وہ درود ہے جو ہم روزانہ کی نمازوں میں پڑھتے ہیں۔ اگر یہ نہیں آتا تو پھر آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں۔ آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا صلی اللہ علی محمد، یہ سب سے چھوٹا درود پاک ہے۔ جو آپ کو آسان لگتا ہے آپ وہ درود پاک پڑھ لیں۔ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں بڑے اطمینان سے، بڑے سکون سے پڑھیے گا، تو اس کے فوراً بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی حاجت الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ آج جس کو جو چاہیے، جتنا چاہیے، جیسے چاہیے، اپنا تمام مقاصد کی نیت کیجیے گا۔ اگر آپ گھر چاہتے ہیں گھر ملے گا، گاڑی چاہتے ہیں گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری کے لیے، من پسند شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو۔ الغرض جو بھی آپ کا مقصد ہے، جو بھی آپ کی غرض ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ہیں، ساتھ ہی پورے طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفہ کا آغاز کرنا ہے۔ آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک ایسی قرآنی صورت کا ہے جسے صرف 3 بار پڑھنے سے ایک مکمل قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ جو شخص کہتا ہے کہ میں وظیفے پڑھ پڑھ کر تھک گیا ہوں، مجھے آج تک وظیفے کا فائدہ نہیں ہوا، وہ میرے کہنے پر صرف ایک بار اس عمل کو ضرور کر کے دیکھیں۔ آپ خود کہیں گے کہ واقعی کسی نے ہمیں وظیفہ بتایا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس بندے کی نیکیاں زیادہ ہوتی ہیں میں اس بندے سے راضی ہو جاتا ہوں۔ اور آج اگر کوئی بندہ اللہ کا لاڈلا ہونا چاہتا ہے، جو اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے، جو شخص اللہ سے اپنی ہر بات کو منوانا چاہتا ہے، اپنی پسند کا نصیب اور تقدیر لکھوانا چاہتا ہے، وہ سورۃ اخلاص کو پڑھ لے۔ دوستو یاد رکھیے، سورۃ اخلاص ایک بار پڑھنے سے 1/3 قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سورۃ اخلاص وہ سورت ہے جسے صرف 3 بار پڑھنے سے ایک مکمل قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ جو شخص 3 بار سورۃ اخلاص پڑھتا ہے وہ اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے، وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، وہ اللہ کا من پسند بندہ ہو جاتا ہے۔ سورۃ اخلاص کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ نے سورۃ اخلاص کو 300 بار پڑھنا ہے۔
توجہ، دھیان اور خلوص نیت سے پڑھنا ہے، ایک ایک بات کو سمجھ کر پڑھنا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ جو بندہ اللہ کی وحدانیت کو بیان کرتا ہے، میں اس کے لیے 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کے خزانوں کے منہ کھول دیتا ہوں۔ سورۃ اخلاص کو پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا، کیونکہ اگر اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی تو قرآن مجید کے ثواب سے محروم رہ جائیں گے، اور جس نے توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ سورۃ اخلاص کو پڑھ لیا، اس کی ہر ناممکن حاجت انشاءاللہ ممکن ہو جائے گی۔ جب آپ پہلے نمبر پر 300 بار سورۃ اخلاص پڑھ لیں تو آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ استغفر اللہ کا وظیفہ ہے۔ استغفر اللہ پڑھتے دوران آپ گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، پورا سال جتنے گناہ کیے، جتنا حرام کھایا، آپ کو تانے بازی کی، غلطی کوتاہی کی، جھوٹ بولا، غیبت کی، جتنے بھی برے اعمال کیے، آپ اپنے اعمال کو جانتے ہیں، میں اپنے اعمال کو جانتا ہوں، ہر کوئی اپنے گناہوں کو اچھی طرح جانتا ہے۔ آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر استغفر اللہ کو پڑھنا ہے اور یقین کامل کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ جب کوئی انسان توبہ کرتا ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ اے میرے بندے، اگر تیرے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہیں، زمین پر موجود ریت کے ذروں کے برابر ہیں، تو ایک توبہ کر، سچی توبہ کر، میں تیری توبہ کے صدقے تیرے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو فوری بخش دوں گا۔ اللہ بخشنے والا رحمان اور رحیم ہے۔ آپ نے استغفر اللہ پڑھتے دوران ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ جتنے بھی برے اعمال کیے ان سب سے سچی پکی توبہ کرنی ہے۔ سچی توبہ کرنے کے لیے آپ نے استغفر اللہ کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ استغفر اللہ 1 بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ اپنے دائیں ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 100 بار پڑھنا ہے، یعنی ایک مکمل تسبیح پڑھنی ہے۔ آپ نے ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی توبہ کرتے ہوئے استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ ایک تسبیح استغفار کی بتائے گئے طریقے سے کرنے کے بعد یاد رکھیے گا کہ استغفر اللہ پڑھنے سے آپ کے سبھی کبیرہ صغیرہ گناہوں کی توبہ قبول ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائے گا، اللہ آپ سے خوش ہو جائے گا۔ استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ آج کے عمل کی مکمل ترتیب یہ ہوگی: 1 ربیع الاول سے لے کر 12 ربیع الاول تک کسی بھی دن آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے، باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے 21 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر 21 مرتبہ اللہ اکبر کہنا ہے، پھر 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے، اور پہلے نمبر پر 300 بار سورۃ اخلاص پڑھنا ہے، پھر دوسرے نمبر پر 100 بار استغفر اللہ پڑھنا ہے، اور آخر میں پھر 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ یہ عمل کی مکمل ترتیب ہے۔ آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاجت کو پیش کرنا ہے۔ جب اس عمل کو کرنا ہے تو آپ کے تصور میں ہونا چاہیے کہ میں کس مقصد کے لیے اس عمل کو کر رہا ہوں، تو آپ نے اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اگر خواتین ہیں، وہ کسی بھی معاملے کے بارے میں یہ عمل کرنا چاہتی ہیں، اپنے مسائل کا حل چاہتی ہیں، تو وہ ناپاکی کی حالت میں اس عمل کو نہ کریں بلکہ پاکی کی حالت میں اس عمل کو کرنا ہے۔ اور تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ نماز ہمیں بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے۔ نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ اے اللہ رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کو پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عرش اعظم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے رب، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ رب العزت، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں،
ہماری توبہ قبول فرما۔ اے اللہ ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان ہیں، ناشکر ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں۔ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں ہے۔ اے ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے۔ اے اللہ پاک، ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ، ایسی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے۔ زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جیسے زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پہ ہی ہمیں موت عطا کر۔ اے اللہ، ہمیں تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا بنا اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دیں۔ اے اللہ، ہماری پریشانی کو دور کر دیں۔ اے اللہ، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما۔ اے اللہ، جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں میں سے نیک اور صالح اولاد عطا کر۔ اے اللہ، جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے۔ اے اللہ، بچھڑے ہوں کو ملا دے۔ اے اللہ، شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر دے اور ان کی زندگیوں میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ، تمام لڑکے اور لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ اے اللہ، جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے۔ اے اللہ رب العزت، شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ اور اے اللہ، حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دعا ہے کہ اللہ تعالی میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت وسعت کے لیے کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔